हमसे आधे भी नहीं देता, और अगर कोई वादा भी करता है तो 20-20 साल भी देता। तो हम ज़मींदारों को भी पैसे देते हैं, अपने मेंबरों के लिए भी। आज देखें इतनी धूप में मैं खड़ा हूँ, किसके लिए खड़ा हूँ? अपने मेंबरों के लिए खड़ा हूँ, ताकि हमारे ऊपर एक लायबिलिटी है, एक ज़िम्मेदारी है। चौधरी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। चौधरी साहब, आज आपका अचानक विज़िट और सुबह सुबह 8:30-9 बजे डोग स्टेडियम में खुद नहीं है, तकरीबन 1 किलोमीटर तो आपने पैदल सफ़र किया। अल्लाह खैर करे, क्या प्रोग्राम है आज का? आज माशाल्लाह जी बहुत बड़ी खुशखबरियाँ हैं हमारे रियल एस्टेट बरादरी के लिए, इन्वेस्टर के लिए, हमारे मेंबरों के लिए। इस वक्त आप देख रहे हैं कितनी खूबसूरत ज़मीनें हैं, जो काश्तकारी वाली ज़मीनें हैं, और पीछे इतनी बड़ी मशीनरी लगी है। तो ये आज बड़े बड़े माशाल्लाह पीस क्लियर हुए हैं। तो मैं थोड़ी देर में जाकर जो मेन पीस है वहाँ पे खड़े होके, क्योंकि तो जहाँ पे हम खड़े हैं यहाँ भी तकरीबन 150 के कनाल ज़मीन हमने आज ली है। तो ये अभी खड्डे लग रहे हैं, तो थोड़ी देर में मैं आपको असल कहानी से आगे ये फैसल हिल बी ब्लॉक में ये पीस आ रहा है? हाँ, इंशाल्लाह। और आगे जो पीस आएगा वो कहाँ पे होगा? वो भी वहीं है। तो वहाँ पे आप हमें टाइम देंगे तफसील डिटेल बताने के लिए। लेकिन आज आपने चौधरी साहब बिल्कुल जोगर पहने हुए, मेरा तो पसीना निकल गया आज। तो आज बस सारा दिन इधर ही है, फिर आपको पता चलेगा कि जिस स्कीमें बनानी, जमीनें खरीदनी, कब्जे लेने कितने मुश्किल है। ये लोग क्या पता चलेगा। चौधरी साहब मैं ही बात कर, आप शुरू कर रहे हैं बात? चलो ठीक है। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज माशाल्लाह हमारी रियल एस्टेट बरादरी, हमारे मेंबरान, हमारे इन्वेस्टर और हमारे दोस्त अहबाब के लिए बड़ा खुशी का दिन है कि आज मैं इस वक्त डोग सैदू में और ब्लॉक बी में मेन ठट्ठा कली रोड के ऊपर खड़ा हूँ। और आज हमने बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की है। तकरीबन 450 कनाल ज़मीन का पीस जो डोग सैदू और जलाला और फैसल हिल स्कीम में आता है, वो हमने ख़रीद किया है। तो आज इसके कब्ज़े का इफ्तिताह करने आए थे। रात को हमारा सौदा तय हुआ है, तो आज सुबह आकर हमने इसके ऊपर सारी ज़मीनों के ऊपर, क्योंकि ये कब्ज़ा तकरीबन 5 पीसों पर मुश्तमिल है, 450 कनाल। तो आज उसमें जगह जगह हमने जो हमारा एक तरीका है कि हमने खड्डे लगाने, कब्ज़ा लेना शुरू कर दिया है। तो आज इंशाल्लाह आज से 2-3 दिन में ये कब्ज़ा 450 कनाल का मुकम्मल हो जाएगा, और फिर 2-4 दिन के बाद इसके ऊपर डेवलपमेंट भी शुरू हो जाएगी। और मैं इस मौका पर एक बड़ी ख़ास बात करना चाहता हूँ। सब लोग जानते हैं, पूरा इलाका जानता है, हमारी रियल एस्टेट बरादरी जानती है, मेंबर जानते हैं कि मलिक नुसरत साहब मेरे छोटे भाई हैं और मेरा इनके साथ 20-25-27 साल से ताल्लुक़ है। तो ये ज़मीन मलिक नुसरत साहब, इनकी फैमिली, मलिक बाबर साहब खड़े हैं, और हमारे हाजी मदर साहब खड़े हैं, बाबू रब नवाज, और फिर अपना बाबर साहब, तो हमारे बुजुर्ग मीर अफजल साहब खड़े हैं, फिर हमज़ा बरिस्टर की ज़मीन थी। ये माशाल्लाह एक पूरी फैमिली थी जिसके जो तकरीबन 5 बड़े ख़ानदानों पर मुश्तमिल थी। तो इन्होंने यूनिटी का मुजाहरा करते हुए तो इकट्ठी हमें वो ज़मीन दी। तो इनका तावन हमेशा, पहले भी आपको पता है मल्टी गार्डन B17 को कामयाब बनाने में इनका कितना रोल है, और फैसल हिल की बुनियाद रखने में और इसको कामयाब बनाने में भी इस ख़ानदान का बड़ा रोल है। तो हम भी इनके लिए बड़ा, हमारे दिल में भी बड़ा प्यार मोहब्बत है। तो इन्होंने रात को बड़े खुले दिल का मुजाहरा करते हुए, आपको पता है ज़मींदारों से ज़मीनें ख़रीदनी जिसमें सारी ज़िंदगी वो काश्त करते रहे हों, या उनका कोई कारोबार, वो बिज़नेस हो, जिस जगह पे हम खड़े हैं आपको पता है ये बहुत बड़ा एक इनके बिज़नेस का सेंटर था, उन्होंने वो भी ख़त्म किया। तो ये कोई छोटी बात नहीं होती। हमारे मेंबर, हमारे इन्वेस्टर जो ये समझते हैं कि ये जो रहायशी स्कीमें बनानी है ये कोई आसान काम है, ये आसान काम नहीं है। ये दुनिया का और ख़ासकर पाकिस्तान का मुश्किल तरीन काम है जो हाउसिंग के सेक्टर को जो है ये डेवलपमेंट करना। क्योंकि आपको पता है कि पिछले सिर्फ 3 माह में डेवलपमेंट की कीमतों में 3 माह का इजाफा हो गया है। तो किस तरह आप इतने बड़े ख़र्चे जो हैं वो बर्दाश्त कर सकते हैं। तो अल्लाह का शुक्र है कि आपकी सोसाइटी, आपकी कंपनी, आपके हाउसिंग प्रोजेक्ट दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की कर रहे हैं, और जो स्कीम में रुकावटें हैं, बड़ी बड़ी रुकावटें, वो हम बड़ी स्पीड के साथ उसको दूर कर रहे हैं। और इसके साथ मैं आज इस ख़ानदान के लिए 2 ऐलान भी करना चाहता हूँ। एक तो
ہم جو ایک مین ہائی وے بنائیں گے ڈبل روڈ. ان کا نام ان کے بزرگ تھے اور اس علاقے کی بڑی معزز شخصیت تھے بابو رب نواز. ان کے نام پہ ہم ایک ڈبل روڈ کا نام رکھیں گے کیونکہ ان کی نشانیاں ادھر رہنی چاہیے. اور ایک ان کے گھر کے افراد کے لیے جہاں انہوں نے یہ زمین دی ہے اور ان کے تایابو ہیں ملک شرف الدین, ان کے نام پہ ایک ہم بہت خوبصورت گرینڈ مسجد بنائیں گے. اور اس میں انہوں نے آلریڈی صدقہ جاریہ کے طور پہ جتنی بھی زمین ہو, 3 ہو 4 ہو 5 ہو, وہ بھی جو نقشہ بنائیں گے وہ ساری زمین انہوں نے اس کے لیے رقم کر دی ہے. تو یہ ہوتی ہے, لوگ زمینیں بیچ دیتے ہیں, غائب ہو جاتے ہیں, اس کے بعد وہاں ان کا وہاں نام و نشان رہتا ہے. یہ اچھے اور عقل مند اور جو اللہ کو ماننے والے ہوتے ہیں وہ اس طرح کے لوگ فیصلہ کرتے ہیں کہ وہ اپنی زمینیں بھی بیچیں. اور انہوں نے ہمارے ساتھ ریزیڈینشل بھی, کمرشل بھی اور پیسے بھی تینوں طرح کی ڈیل کی ہے. یہ پلاٹ بھی لیں گے, یہ پیسے بھی لیں گے, یہ کمرشل بھی لیں گے. تو ماشاءاللہ ان کے خاندان میں 25-30 ینگ بچے ہیں جو کام کرنے کی بہت اعلیٰ صلاحیت رکھتے ہیں. تو آپ دیکھیں گے ان کا نہ صرف زمین بیچنا ہمارے لیے باعث برکت ہوگا بلکہ یہ جو کاروبار کریں گے, ویلے بنائیں گے, کمرشل بلڈنگیں بنائیں گے, ہائی رائز بنائیں گے, تو وہ ایک ماشاءاللہ بڑا ہوگا. آپ کو پتہ ہے نصرت صاحب کا اپنا ہائی رائز کا بھی 32-33 سٹوری کا پلاٹ ہے. تو یہ بچوں کے اب کام کرنے کا دور ہے. اگر ہماری ریئل اسٹیٹ برادری اسلام آباد سے آ کر, پاکستان سے آ کر ماشاءاللہ اتنی بڑی بلڈنگیں بنا سکتی ہیں تو یہ پیسے والے لوگ بھی ہیں, عزت والے لوگ بھی ہیں اور کام بھی کرنا جانتے ہیں. تو یہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ دیکھنا کہ ان کا جو پلاٹ بنانے والا عمل ہے وہ بھی اللہ ان کے کاروبار میں برکت ڈالے گا. ہماری اسکیم کے لیے بھی باعث تقویت پیدا ہوں گے. تو یہ جو انہوں نے مسجد والا اور یہ جو روڈ والا فیصلہ ہے انشاءاللہ اس سے بھی دیکھیں گے. یہ زمین تو بیچ چکے ہوں گے لیکن ان کی نشانیاں انشاءاللہ تعالیٰ صدیوں تک جو ہے روڈ کی شکل میں, مسجد کی شکل میں نہ صرف قائم رہیں گی بلکہ اس مسجد میں 5-6 ہزار نمازی جب جمعہ پڑھیں گے, نمازیں پڑھیں گے تو لوگ دیکھیں گے مسجد کا نام کیا ہے, دعائیں مانگیں گے. اللہ پاک اس مسجد کی برکت سے ہمارے بھی گناہ معاف کرے گا, ان کے خاندان پہ اور مزید ہمارے کاروبار میں برکتیں ڈالے گا. تو میں دعا گو ہوں. ہم نے ہمیشہ علاقے کے لیے اچھا سوچا ہے, زمینداروں کے اچھا سوچا ہے کیونکہ ہماری سوچ ہے. آپ کو پتہ ہے اس علاقے میں بہت سوسائٹیاں کام کرتی ہیں, کوئی زمینداروں کو اتنے پیسے نہیں دیتا, ہم سے آدھے بھی نہیں دیتا, اور اگر کوئی وعدہ بھی کرتا ہے تو 20-20 سال نہیں دیتا. تو ہم زمینداروں کو بھی پیسے دیتے ہیں, اپنے ممبروں کے لیے بھی. آج دیکھیں اتنی دھوپ میں کھڑا ہوں, کس کے لیے کھڑا ہوں؟ اپنے ممبروں کے لیے کھڑا ہوں تاکہ ہمارے اوپر ایک لائبلٹی ہے, ایک ذمہ داری ہے. صرف ہے کہ انسان ان سوچ کا نا اچھا ہم جب کام کرتے ہیں ہماری سوچوں کی ہمارا ممبر, اب دیکھیں لوگوں کا 12-12 لاکھ کا پلاٹ ہو گیا, 70 لاکھ کا ایک آپ کے علاقے کی آپ کی بات سنا کے کی بات ہو گئی آپ کی سب کے لیے میرے پاس ہے. میرے پاس ایک بات کی خبر ہے, لیکن 10 بار صاحب آ رہے آج کل چھوٹے موٹے ٹیکس اور ڈیوٹ لگے, ہر پتہ چلتا ہے لاکھ روپئے معاف ہو نہیں سکتے. میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ ہمیں 54 کروڑ کا ٹیکس کا 1 کروڑ کا سارا 1 کروڑ اس کی جمع کرانے کی آپ کی ڈیٹ 31 ہے. ہم نے 31 سے پہلے وہ جمع کرانا اور وہ ایگریڈ ہے, یعنی وہ اس کے خلاف ہم اپیل نہیں کر سکتے. وقت ضائع ہوگا, پیسے خرچ ہو کے ہمیں 1 ٹکے کا فائدہ نہیں ہونا اپیل کا, کیونکہ وہ ٹیکس ہی ایسا ہے, بالکل کلیئر ٹیکس ہے, وہ جمع کرانا ہے. تو ہم 54 کروڑ ہم نے 31 اسی ستمبر سے پہلے 7-8 دن جب آنے رکھتے ہیں, ہم نے 3-4 دن تک جمع کرا کے تو وہاں کی رسید دے دی. تو خاتون آئی کوئی لڑکے آج کل روک لیتے ہیں بات, جی میڈم بتائیں آپ کی کون سی فائل ہے, پہلے اس پہ دیتے ہیں. اب ہم آج کل لوگوں کو 4 لاکھ کیسے اس کو چھوڑ سکتے ہیں؟ ہماری کوئی مجبوری ہے, زمینیں کس ریٹ ہے, پاتوں کے ریٹ ہے, قبضوں کے ریٹ ہے, ڈیولپمنٹ کل گورنمنٹ نے پھر کو بڑھا دیا. جو ڈیولپمنٹ 20 لاکھ میں ہو رہی تھی اب 50 لاکھ 60 لاکھ میں پہنچ گئی. بجلی جو 3-4 لاکھ میں لگتی تھی 6 لاکھ میں پہنچ گئی ہے. گیس جو 50 لاکھ 1 لاکھ میں لگتی تھی 2 لاکھ میں پہنچ گئی. کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہے انسان کیا کرے. صرف اسکیم ہم 67 لاکھ پہ کر لیتے تھے, 1 لاکھ 72 لاکھ پہ کم ہو گیا, 3 گنا بڑھ گیا. صرف اسکیم یہ ایک دو تھا بنانا کتنا مشکل ہو گیا. تو وہ خاتون آئی تو لڑکوں نے کہا نہیں کہ ساتھ میں اندر کسی سے مل گئے. اس نے کہا کہ میرا کام نہیں ہے, میرے ساتھ تھا. تو لڑکوں کو پتا ہے 90% لوگ
غلط بیان کیا جو انہوں نے کہا کہ وہ خاتون کہتے میرا کام بھی سلام کرنا ہے. میں نے کہا آج مجھے پتا ہے اندر آتا خاتون کو اس لیے وہ رجوع کر دیتی ہیں تو کہتی ہے میرا باپ بھی مر گیا, میرا فلانا بھی مر گیا, میرا بھائی بھی مر گیا. خاتون نے اس کو رونا بھی جلدی آ جاتا ہے, کیا کرے گا انسان ذرا پڑ جاتا ہے. دوسری بڑی زبردست بات تھی یہ بات سننے لگا یہ اس علاقے کے لیے خوشی کا نظام ہے, مقامی لوگوں کے لیے یہ موٹیویشن بھی ہے ہمارے یہ ینگ بچوں کے لیے. اس نے کہا کہ میں نے لڑکا بات کی سٹی میں کال کیا, میرا میاں ملازمت کرتا ہے, ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں تھے, کوئی